سیشن میں دیکھی عطا کے رائیوں پہ آپ کی آمد کا دل سے خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ لوگوں کا ٹرسٹ کا کہ یہاں پہ آپ لوگوں نے ہماری اوپر ٹرسٹ کیا اور انشاءاللہ آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ کے بچوں کا یہاں پہ ہم ہر ممکن کوشش کریں گے کہ یہ آپ کے بچے انشاءاللہ ہمارے بچے ہیں اور ہم آپ کے بچوں کو آپ کے ہیرو بنا کر انشاءاللہ دم لیں گے کہ کبھی بھی کسی موقع پر بھی آپ اپنے بچے کی صرف ایجوکیشن کے اوپر بھی اور ان کی تعلیم و تربیت بھی اور ان کی کریکٹر بلڈنگ بھی انشاءاللہ یہاں پہ ہم کروائیں گے اور آپ لوگوں کو ایک پازیٹیو چینج آپ کے بچوں میں نظر آئے گا انشاءاللہ اور آپ اپنے بچوں پہ انشاءاللہ پراؤڈ بھی فخر کر سکیں گے پشاور میں ہمارے باقی کیمپسز بھی ہیں راحت آباد میں ہم نیولی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور آپ لوگوں کا جو پیار اعتماد اور ٹرسٹ ہمارے اوپر رہا تو آپ سب کا راحت آباد کے رہنے والوں کا اور آپ یہاں پہ سارے آئے ہوئے مدرس اور یہاں پہ پیرنٹس گارڈین سب کا میں ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرتا ہوں اور انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ لوگ دیکھیں گے کہ آپ کے بچوں میں پازیٹیو چینجز انشاءاللہ نظر آئیں گے اور آپ اپنے بچوں کا دیکھیں گے کہ آپ اس پہ پراؤڈ کریں گے انشاءاللہ اور وہ مقام ہم یہاں پہ پرووائڈ کریں گے کہ آپ کے بچے ایک اچھے مسلمان بنے ایک سچے پاکستانی بنے اور ماں باپ کا خواب پورا کرنے والے اور ماں باپ کا احترام کرنے والے بنے اور انشاءاللہ آپ کی مائیں جو یہاں پہ بیٹی ہے اور جو گارڈین یہاں پہ آئے ہوئے ہیں انشاءاللہ انہیں کبھی ہم اس بات کا احساس نہیں دلائیں گے کہ آپ کی ڈیسیجن غلط ہے انشاءاللہ آپ لوگ پراؤڈلی اناؤنس کریں گے اور یہ آپ کے بچے انشاءاللہ ہمارے امبیسڈرز بنیں گے اور آپ لوگ اس پہ پراؤڈ کریں گے تھینک یو سو مچ آپ لوگوں کا آنے کا